अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नॉलेज वे के साथ मैं हूं आपका होस्ट शुएब हसन। प्रोग्राम इनाम रमज़ान में आज हम बात करेंगे जुल्म के बारे में। जुल्म की कितनी इकसाम हैं और कुरान मजीद में इसके बारे में क्या इरशादात मिलते हैं, हम जानेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं हैदर करार और ज़ुबैर अली। जी ज़ुबैर, जुल्म की इकसाम के बारे में कितनी किस्में मिलती हैं हमें? जुल्म की जो बुनियादी तौर पे किस्में हैं वो तीन हैं। सबसे पहली जो किस्म है वो शिरक है, कि परवरदिगार के साथ किसी को शरीक करना वो बहुत बड़ा जुल्म है। उसके अलावा हकूक़ुल्लाह का जुल्म है और हकूक़ुल इबाद का जुल्म है। हकूक़ुल्लाह का जो जुल्म है वो ये है कि परवरदिगार आलम की जो भी हकूक़ हैं उसकी नाफरमानी करने में कोताही करना ये जुल्म है। और इसके अलावा हकूक़ुल इबाद के जुल्म जो है वो इंशाअल्लाह डिटेल के अंदर हम बयान करते हैं। जी जी हैदर, कुरान मजीद में जुल्म के बारे में कौन सी आयात मिलती हैं हमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा ला यज़लिमुन्नासा शैअन वलाकिन्नन्नासा अनफुसहुम यज़लिमून। परवरदिगार इसमें फरमा रहा है कि अल्लाह किसी के ऊपर जुल्म नहीं करता। बिला शक अल्लाह किसी के ऊपर जुल्म नहीं करता, इंसान खुद ही अपने ऊपर जुल्म करता है। और एक जगह पर इरशाद है इन्न शिरक ला ज़ुल्मुन अज़ीम, कि सबसे बड़ा शिरक जो है जुल्म है वो शिरक है। परवरदिगार की ज़ात के साथ शिरक करना सबसे बड़ा जुल्म है। और क़यामत वाले दिन सारे गुनाह बख्शे जाएंगे, लेकिन अगर कोई गुनाह बख्शा नहीं जाएगा तो वो शिरक का गुनाह है। और इसके अलावा हम उस दिन गुफ्तगू कर चुके हैं, पहले अदल के बारे में गुफ्तगू कर चुके हैं। ये अदल के उल्ट है जुल्म, और परवरदिगार इस कायनात का सबसे बड़ा आदिल है। और वो चाहता है कि वो पसंद करे कि कोई बंदा जुल्म ना करे और अदल के ऊपर कारबंद रहे। तो इसके बारे में और भी मुतअद्दिद आयात हमें कुरान पाक के अंदर मिलती हैं, और सीरत रसूल इस्लाम से भी हमें मिलता है कि उन्होंने जुल्म को बड़ा सख्त नापसंद फरमाया। और तमाम नुमाइंदा इलाही ने जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की है। वो जिस माशरे में भी तशरीफ़ लाए हैं वहाँ पे जुल्म अपने अरूज पे पहुँचा हुआ था, और उन्होंने आके उसी को टक्कर दिया, तमाम ज़ालिमों को, अपने माशरे के ज़ालिमों को टक्कर दिया और इंसानियत को अपने अरूज तक पहुँचाया। जी अदर अहादीस में जनाब रसूल खुदा की ज़िंदगी से अगर हम देखें तो जुल्म की मुखालफत नज़र आती है। जैसे भाई ने फरमाया कि तमाम अंबिया जितने भी नुमाइंदा परवरदिगार हैं वो ज़ालिम के ख़िलाफ़ रहे हैं। तो रसूलुल्लाह की ज़िंदगी और आइमा अहले बैत की ज़िंदगी में इसके बारे में आप क्या कहेंगे? अगर हम बात को शुरू करें तो सबसे पहले अंबिया इलाही पर हम चलते हैं, पीछे से शुरू होते हैं कि सबसे पहले जद्दुल अंबिया जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात कर लेते हैं। जैसा कि नमरूद जो सबसे बड़ा दुनिया का ज़ालिम था, उन्होंने किस तरह से परवरदिगार के नुमाइंदे को यानी कि नबी अल्लाह को जुल्म का निशाना बनाया कि पूरी कौम को इकट्ठा किया। और वो जगह आज भी फ़लस्तीन के अंदर मौजूद है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा लकड़ियाँ लाई गई, सारी दुनिया इकट्ठी हुई। जबकि जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो उनका बुत था बड़ा, उसको यानी कि गर्दन को उतार कर उसके कंधे के ऊपर जो बड़ी कुल्हाड़ी रख दी थी। तो उसके बाद पूरा जो इलाका था, सारे जो नमरूदी थे, जो भी शिरक करने वाले लोग थे, मुशरिक थे, अल्लाह को नहीं मानते थे, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ख़िलाफ़ इकट्ठे हुए और उन्होंने जुल्म का निशाना बनाया। मगर परवरदिगार ने फिर कैसा इंतज़ाम किया कि जो अल्लाह की तरफ जाता है, शिरक से बचने की दावत देता है, अल्लाह ताला उसके लिए इंतज़ाम करता है बचने के। जी, और जनाब रसूल खुदा की ज़िंदगी से अगर देखें तो उसके बारे में क्या तालीमात? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जुल्म के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा जो है मज़ाहमत की है कि सबसे बड़ा जुल्म तो रसूलुल्लाह पर ख़ुद हुआ है कि मक्का के अंदर जिस तरह के रहमत लिल आलमीन के ऊपर लोग सादिक अमीन मान रहे हैं मगर जुल्म से हाथ नहीं उठा रहे। रसूलुल्लाह ने जुल्म के ख़िलाफ़ मज़ाहमत की है, और उसके बाद रसूलुल्लाह ने हदीस के अंदर भी बयान फरमाया कि कोई भी दुनिया में अगर किसी के ऊपर किसी ने जुल्म किया है तो यहाँ पे उसकी माफ़ी मांग ले, परवरदिगार क़यामत के दिन उस बंदे को बख्शेगा नहीं। जी जी अदर, देखने में आया कि बाज़ औक़ात जुल्म से बचने के लिए जुल्म करना पड़ता है, लेकिन अगर हम अंबिया इकराम की ज़िंदगी देखें, रसूलुल्लाह की ज़िंदगी देखें तो उन्होंने जुल्म को डिफेंड भी किया है, मज़ाहमत भी की है, लेकिन कभी किसी पे जुल्म नहीं किया। इसके बारे में क्या कहें? अंबिया इलाही जो हैं वो जिस तरह के मासूमीन होते हैं, वो उनको अल्लाह ताला ने गुनाह का उनके अंदर कोई अंसर मौजूद नहीं होता। तो जुल्म सबसे बड़ा गुनाह है, तो वो किस तरह परफॉर्म कर सकते थे इसको? इसके अपोजिट वो सारे अंबिया भी आदिल थे तरह। और उसके बाद हमें जब मिलता है कि जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, जितने भी मैं थोड़ी सी बात को बढ़ा दूंगा इधर कि 1,24,000 के लगभग अंबिया की हमें तादाद मिलती है मुख्तलिफ रिवायात के अंदर। तो वहाँ पर जब हम रसूलों की तादाद देखते हैं तो 313 के करीब रसूल हैं। और उसके बाद जब हम देखते हैं कि उलुल अज़म पैगम्बर
تو وہ 5 ہیں، اور ان اولی العزم پیغمبروں کے اوپر جو ظلم کیے گئے ہیں وہ کسی اور نبی کے اوپر نہیں کیے گئے، جن کے اندر ہم سب سے پہلے سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور اس کے بعد جب ہم چلتے ہیں دوسرے نمبر پہ ابراہیم علیہ السلام ہے، اور تیسرے نمبر پہ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے، چوتھے پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، اور 5ویں کے اوپر حضرت نوح علیہ السلام ہے۔ نوح علیہ السلام کے ظلم کو دیکھتے ہیں تو ان کو لوگ مار مار کے تو گھڑوں کے اندر دبا دیا کرتے تھے، اور پھر بھی توحید کی دعوت سے باز نہیں آتے تھے، اور ان کی تبلیغ کا عرصہ 950 سال ہے۔ اور پھر جناب ابراہیم علیہ السلام کی بات کر چکے ہیں بھائی، اور پھر موسیٰ علیہ السلام کے دور میں فرعون کتنا بڑا ظالم تھا، یذبحون ابناءہم ویستحیون نساءہم، کہ بیٹوں کو قتل کر دیتا تھا اور عورتوں کو غلام بنا لیا کرتا تھا، اور لوگوں میں ڈیوائڈ اینڈ رول کرتا تھا، لوگوں کو آپس میں کبھی اکٹھا نہیں ہونے دیتا تھا، ان کے اندر تفرقہ پھیلاتا تھا، اور ساتھ میں ان کو قتل کر دیتا تھا۔ آپ آج بھی دیکھ لیں کہ دنیا کے اندر جتنے بھی شیطانی قوتیں ہیں اور جو ظلم پھیلانے والی ہیں، وہ آج بھی اسی کے اوپر عمل پیرا ہیں کہ دنیا کو تقسیم کرتی ہیں، تفرقوں میں پھیلاتی ہیں اور لوگوں کو قتل کرتی ہیں، جیسے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر ظلم، انہوں نے تو اپنی طرف سے یہودیوں نے قتل کر دیا عیسیٰ علیہ السلام کو، لیکن اللہ پاک ان کو اٹھا کر آسمان پہ لے گیا۔ قرآن پاک میں جیسے کہ ہمیں ملتا ہے کہ وما قتلہ وما صلبہ ولکن شبیہ لہم، نہ انہیں قتل کیا گیا نہ انہیں صلیب پر چڑھایا گیا، اس کا صرف تمہیں ایک شبہ ہی ہے۔ اور پھر جب ہم سرکار مصطفیٰ کی زندگی دیکھتے ہیں تو اس کے اندر آگے تمام سرمایہ دارانہ نظام سرکار کے سامنے کھڑا تھا، اور تمام کے تمام ظالموں میں اول درجے پر قائم تھے۔ ابو جہل کو دیکھتے ہیں، ہم ولید بن مغیرہ کو دیکھتے ہیں، اور عاص بن وائل کو دیکھتے ہیں، جتنے بھی مکہ کے سردار تھے بڑے بڑے، وہ سارے رسول اللہ کی مخالفت میں ڈٹ کے کھڑے ہو گئے تھے۔ اور آپ کو وہ دن تو یاد ہوگا کہ دارالندوہ کے باہر جب انہوں نے اپنا وہ اکٹھا کر کے اجلاس کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہر قبیلے کا ایک ایک بندہ اکٹھا کر کے تو ہم رسول اسلام قتل کر دیں گے، اور سازش کی انہوں نے، لیکن اللہ تعالیٰ کی تدبیر وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، کہ اللہ کی تدبیر سب تدبیروں کے اوپر غالب ہے، تدبیر تو وہ بھی کر رہے تھے، رسول اللہ کو اللہ پاک نکال کے لے گئے۔ تو ان کا ظلم آپ چیک کریں کہ وہ رسول اللہ کو مارنے کے در پہ ہو گئے، اور اس کے بعد رسول اللہ سے جنگیں لڑنے جاتے رہے۔ تو اتنے ظالم معاشرے کا رسول اللہ کو سامنا رہا ہے، اور عدل انہوں نے قائم کرنے کے لیے تمام کی تمام رسول اللہ نے دیا دنیا کو، الہی مذہب آگے، اور اس کے بعد الہی حکومت کے قیام کی کوشش، تو وہ سارا کچھ جو ہے عدل کے لیے تھا اور ظلم کو ختم کرنے کے لیے تھا۔ تو انبیاء الہی جب جب دنیا میں تشریف لائے، وہ ان کا اولین مقصد جو تھا لا الہ الا اللہ، اس کے بعد ظلم کا خاتمہ تھا۔ بالکل ایسے ہی۔ اگر اس کے بعد زبیر ہم بڑی مثال دیکھیں، کربلا میں ظلم کے خلاف جو احتجاج نظر آتا ہے ہمیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بے شک کربلا کے ظلم کی بنیاد تو میں ضرور بتاؤں گا، مگر اس سے پہلے جناب صالح علیہ السلام کا وہ واقعہ کہ جو قوم ظلم کے خلاف خاموش رہی، پروردگار نے اسے عذاب میں مبتلا کر دیا، کہ جو بھی جبکہ دیکھیں واقعات جو ملتا ہے یوں کہ تفاسیر کے اندر 7 سے لے کر 70 لوگوں تک وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے یہ پلان بنایا تھا کہ حضرت صالح علیہ السلام کے ناکے کی کونجیں کاٹ ڈالی تھی۔ تو کاٹنے والا تو ایک ہی شخص تھا، مگر پوری بستی خاموش رہی، خاموشی کے ساتھ رہی، تو مگر پروردگار عالم نے سب کو ظالموں میں شمار کیا اور پوری بستی پر عذاب نازل فرمایا۔ یعنی یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ میں کہوں کہ مجھ پہ کون سا ظلم ہو رہا ہے، کسی پہ ہو رہا تو میں خاموش رہوں، مجھے آواز بلند کرنا پڑے گی اس ظلم کے خلاف۔ خاموشی اسلام میں نہیں ہے، یا ادھر ہو جاؤ حق کے ساتھ یا باطل کے ساتھ۔ پروردگار نے قرآن کریم کے اندر حق و باطل کی تمیز کا ہی بتایا ہے، اور اگر ہم حق کا استعارہ دیکھیں تو فخر انبیاء جو ہیں سید الشہداء ابو عبداللہ حسین ابن علی علیہ السلام نے 1,24,000 انبیاء کی محنت جو ہے کارساز کر دی ہے، کہ رسول اللہ کو سرخرو کر دیا ہے پروردگار کے سامنے، کہ کس طرح انہوں نے ظلم کے خلاف ڈٹ گئے ہیں۔ رسول اللہ کے دین کو بچانے کے لیے امام حسین علیہ السلام نے ایک ظالمانہ نظام کے ساتھ ٹکر لی ہے، اور اس کے نتیجے میں اس پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ شعور پیدا کیا ہے کہ حق کے ساتھ رہو، جیسا کہ ان کے ساتھ تو اتنے لوگ بھی نہیں تھے، بہت کم لوگ تھے، مگر آج بھی 1400 برس جا چکے ہیں تو لوگ جو ہیں وہ امام حسین کو ہی حق کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور ظلم کا جو نشان ہے وہ یزید پلید ہی رہا۔ جی ناظرین، آپ نے سنا ظلم کے بارے میں، اور ظلم کو ہم کبھی بھی ختم نہیں کر سکتے جب تک عدل پر قائم نہیں ہوں گے، اور جب تک ظلم کے خلاف احتجاج نہیں کریں گے۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حدیث مروی کی جاتی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ جب تم کسی برائی کو دیکھو تو اس کو ہاتھ سے روکو، اگر ہاتھ سے روکنے کی استطاعت نہیں رکھتے تو زبان سے برا کہو، اگر زبان سے بھی برا نہیں کہہ سکتے تو دل سے برا جانو، اور یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے۔ یعنی کہ اگر آپ ظلم دیکھ کر بھی خاموش ہیں تو آپ ایمان کے درجے پر نہیں ہیں۔ ظلم کو روکنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے احتجاج ضروری ہے، برے کو برا کہنا لازمی ہے، تب آپ اپنے معاشرے کو انتشار سے بچا سکتے ہیں اور عدل پر قائم کر سکتے ہیں۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔